नुक्ता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपको नुक्ता के हवाले से जो एक इल्तिबास पाया जाता है मानवी भी और लिखने में भी, ये बहुत अहम चीज़ है। इसको सब अहबाब जो है वो शुरू से लेकर आखिर तक जो है समझे सुने। मैं ये बताने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। यानी एक नुक्ता वो जो होता है काफ कश वाला, असल लफ्ज़ तो कशिश होता है, तो बहरहाल लेकिन हम उर्फ़ में उसको कश ही कहते हैं, तो मैं भी कश ही कह लेता हूँ। तो एक वो काफ कश वाला और दूसरा जो दो नुक्ते वाला, यानी काफ दो नुक्तिया वाला, जैसा कि स्क्रीन पर आपके सामने नज़र आ रहा है। तो इन दोनों में मानवी एतबार से, लिखने के एतबार से, तरकीब के एतबार से क्या क्या फ़र्क हैं, तो मैं ये बताने के लिए आपके सामने इस वक्त हाज़िर हूँ। तो आए वीडियो को इस इल्तिमास के साथ कि अगर कोई साहब चैनल पर नए हों तो बड़ा मेहरबानी वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। शुक्रिया। तो आए पहले जो काफ कश वाला नुक्ता है इसके हवाले से सुनते हैं और समझते हैं। अरबी में एक लफ्ज़ है नुक्ता, याद रखिएगा। ये लफ्ज़ उर्दू में भी इस्तेमाल होता है और इसका मतलब है बारीक बात, रमज़ की बात, गहरी बात, अक्ल की बात, लतीफ़े या चुटकुले को भी उर्दू में नुक्ता कहते हैं। इसी से नुक्ता रस की तरकीब है, यानी गहरी या बारीक बात तक पहुँचने वाला। ज़हीन बारीक बात को समझने वाले को नुक्ता संज या नुक्ता शनास भी कह देते हैं। नुक्ता संज की तरकीब को सुखन शनास या खुश गुफ्तार के मानी में भी इस्तेमाल किया जाता है। नुक्ता दां या बारीक बात या अक्ल की बात को समझने वाला। यानी ये जो इतने अल्फाज हैं, नुक्ता रस, नुक्ता संज, नुक्ता दां, ये सब के सब अल्फाज जो हैं ये काफ कश वाले के साथ ही होते हैं। इसी तरह से नुक्ता ची और नुक्ता चीनी में भी यही नुक्ता है। और नुक्ता ची का मतलब है जो ऐब ढूंढे, नुक्ता चीनी यानी खामियां चुनने का अमल। लेकिन ये चीनी उर्दू की चीनी यानी शक्कर नहीं है, बल्कि ये फ़ारसी का ची चुनने वाला और चीनी चुनने का अमल है। ये एक दरमियान में अहम बात थी, मैंने इसकी तरफ भी इशारा किया। नुक्ता चीनी इसीलिए सबको बुरी लगती है कि इसमें उर्दू की चीनी नहीं होती। गालिब का वो मशहूर शेर है, नुक्ता ची है गमे दिल इसको सुनाए न बने। नुक्ता ची है गमे दिल इसको सुनाए न बने। बल्कि इसमें भी एक बड़ा, इस मिसरे में एक यूँ समझ लें कि बहुत इबहम है कि ये आया कि आपने नुक्ता ची है गमे दिल पर जो है रुकना है या कि नुक्ता ची है पर रुकना है। तो मैं इस पर इंशाअल्लाह ताला जब इस गज़ल की तशरीह व तौज़ीह आपके सामने पेश करूँगा तो मैं इसको बड़ी तफसील के साथ बयान करूँगा। तो बहरहाल नुक्ता ची है गमे दिल इसको सुनाए न बने, तो इसमें भी जो नुक्ता है याद रखिएगा, वो नुक्ता यही रमज़ और बारीक बात यानी तनकीद करने वाला, इससे भी यही मुराद है। अब आते हैं दूसरे नुक्ते की तरफ। अरबी में एक और लफ्ज़ है नुक्ता, यानी काफ दो नुक्ते वाले के साथ। ये उर्दू में भी मुस्तअमल है और इसका मतलब है वो बारीक निशान जो कागज़ पर कलम रखने से बनता है। यानी आप कहीं भी पेंसिल को सीधा कागज़ पर रख कर उठा ले तो उसका जो निशान बन जाएगा, हम उसको नुक्ता कहते हैं। जिसे हिंदी में बिंदी और अंग्रेज़ी में डॉट कहा जाता है। दायरे के मरकज़ को भी नुक्ता कहते हैं। जो दायरा प्रकार बनाता है, इसके वस्त के निशान को नुक्ता प्रकार कहते हैं। मज़ीद वज़ाहत के लिए अर्ज़ है कि हरूफ पर जो बारीक निशानात लगाए जाते हैं, इनका नाम भी नुक्ता है। मसलन हर्फ़ शीन के ऊपर 3 नुक्ते हैं, लेकिन सीन पर कोई नुक्ता नहीं है। जिस हर्फ या लफ्ज़ में नुक्ता हो, इसे मनक़ूत या मनक़ूता कहते हैं। बग़ैर नुक्ते वाले हर्फ या लफ्ज़ को गैर मनक़ूत या गैर मनक़ूता कहते हैं। बल्कि जुमला मोतरज़ा के तौर पर यहाँ एक और बात कि बाज़ हज़रात ने अपना ज़ोर कलाम दिखाने के लिए गैर मनक़ूता शायरी भी की, यानी ऐसी शायरी जिसमें नुक्ते वाला कोई हर्फ नहीं आता। ये बहुत मुश्किल अमल है। ज़ाहिर है जब आप कोई शेर बांध रहे हैं, कोई बात लिख रहे हैं, तो कदम कदम पर ऐसा लफ्ज़ आएगा कि जिसमें नुक्ता होगा। लेकिन आपने क्या किया हुआ है, अपने आप को पाबंद किया हुआ है कि मैंने अपने शेर में, अपने कलाम में कोई नुक्ते वाला लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना। तो ऐसी शायरी को गैर मनक़ूता शायरी कहते हैं। इंशाअल्लाह खान इंशा ने सनत गैर मनक़ूता में खासा कलाम कहा है।
تو اس سے آپ کو یہ بھی سمجھ میں آیا ہوگا کہ صنعت غیر منقوطہ یعنی یہ ایک باقاعدہ شعراء کے ہاں ایک صنعت کا درجہ رکھتی ہے یہ چیز کہ فلاں صاحب جو ہیں وہ غیر منقوط کلام یا غیر منقوطہ کلام جو ہے وہ کہتے ہیں یا انہوں نے کوئی ایسا کلام رقم کیا ہے۔ تو انشاءاللہ خان کی بات کر رہا تھا، تو یہ ایک شعر دیکھیں، سلسلہ اگر کلام کا وا ہو، سامع درد دل کو سودا ہو۔ اب دیکھیں کہ اس شعر میں کسی لفظ میں کوئی نقطہ نہیں ہے۔ اور یہاں اب ایک اور بہت اہم بات بہت غور سے سنیے گا، وہ یہ کہ ہمارے ہاں ایک مرکب بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے، نقطۂ نظر، نقطۂ نگاہ۔ تو آیا کہ ان میں کون سا نقطہ ہے؟ تو یاد رکھیے گا کہ ان میں جو نقطہ ہوتا ہے وہ دو نقطوں والا، یعنی جو دو نقطوں والا قاف ہے اس وقت آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے، یہ ہوتا ہے، نہ کہ قاف کش والا۔ اور اس کا مطلب ہے نظر کا مرکز یا نشانہ، اور مراد ہے دیکھنے کا زاویہ اور سوچنے کا انداز، انداز نظر، انداز فکر، انداز خیال وغیرہ۔ اچھا، یہاں ایک اور بات کہ بعض اوقات نقطہ اور نقطہ کو گڑبڑ کر دیا جاتا ہے اس حوالے سے بطور خاص، اور بعض لوگ نقطۂ نظر اور نقطۂ نگاہ کو کاف کش والے کے ساتھ نقطۂ نظر یا نقطۂ نگاہ لکھ دیتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا کہ یہ غلط ہے، درست اس میں دو نقطوں والا جو قاف ہے وہی ہے، چنانچہ نقطۂ نظر ہو، نقطۂ نگاہ ہو، نقطۂ عروج ہو، نقطۂ جوش ہو، ان تمام الفاظ میں جو نقطہ ہے وہ کاف کش والا نہیں ہے بلکہ دو نقطے والا جو نقطہ ہے وہی ہے۔ اچھا، اب ایک اور اہم بات اس کی جمع اور اس کے تلفظ کے حوالے سے، دونوں کے حوالے سے، کہ جو ہم نے پہلے ڈسکس کیا کاف کش والا نقطہ یعنی نقطہ رس، نقطہ سنج، نقطہ دانی وغیرہ میں جو استعمال ہوتا ہے، اس کی جمع یاد رکھیے گا نکات ہوتی ہے۔ اچھا، اس میں یاد رکھیے گا کہ نکات یعنی نون کے نیچے جو ہے وہ زیر ہے، نون کے اوپر پیش نہیں ہے۔ یہ چیز میں نے بڑے اہل علم کے ہاں دیکھی ہے کہ وہ اس کو گڑبڑ کر دیتے ہیں۔ تو ایک معروف کتاب جو کہ شعر و شاعری کے حوالے سے ہے، اس کا نام بھی نکات الشعراء ہے، نہ کہ نکات الشعراء۔ اسی طرح سے تاریخ میں مجیب الرحمن کے 6 نکات کا جو ہے وہ تذکرہ ملتا ہے، تو یاد رکھیے گا اس کو بھی مجیب الرحمن کے 6 نکات پڑھنا ہے، 6 نکات نہیں پڑھنا، کیونکہ جو کاف کش والا نقطہ ہے اس کی جو جمع ہے وہ نکات ہوتی ہے، نہ کہ اس کی جمع نکات ہو۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عربی میں الفاظ کی جمع صرفی وزن پر بنائی جاتی ہے، یعنی مخصوص اوزان ہوتے ہیں، ان اوزان کے مطابق جو ہے وہ واحد کی جمع بنتی ہے۔ اور عربی الفاظ کے جمع کے اوزان میں ایک وزن فعال ہے، یعنی فے کے نیچے زیر ہے، لہذا اس وزن پر جتنی بھی جمعیں بنے گی سب کے پہلے حرف کے نیچے زیر ہوگا۔ مثلا جبل کی جمع جبال، اسی طرح سے رجل کی جمع رجال، اسی طرح سے بلد یعنی شہر، اس کی جمع بلاد، اسی طرح سے خصلت کی جمع خصال، اسی طرح روضہ یعنی بمعنی باغ کی جمع ریاض، اور اسی طرح سے کریم کی جمع کرام۔ یہی وجہ ہے کہ آپ اس کو ایسے استعمال کرتے ہیں، اساتذہ کرام یا صحابہ کرام وغیرہ۔ تو اسی طرح سے یاد رکھیے گا نقطہ کی جمع نکات۔ اب آپ کو اچھی طرح سے معلوم ہو گیا ہوگا کہ نقطہ کی جمع جو ہے وہ نکات ہے، نکات نہیں ہے، یعنی نون کے نیچے زیر ہے، نون کے اوپر پیش نہیں ہے۔ اب وہ جو دو نقطے والا نقطہ ہے تو اس کی جمع تو یاد رکھیے گا کہ اس کی 2 جمعیں ہوتی ہیں۔ نقطہ کی ایک جمع عربی میں نکات ہے، یعنی اسی طرح سے جس طرح سے نقطہ کی جمع نکات، لیکن وہ کاف کش والے کے ساتھ ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ کاف 2 نقطہ والے کے ساتھ ہے۔ اور دوسری جمع اس کی یاد رکھیے گا نقط یعنی فعل کے وزن پر،
یعنی نون پر پیش اور کاف پر زبر. گویا نقاط اور نقط کا لفظی مطلب ہوگا بہت سے نقطے. بے نقط کے معنی ہیں بغیر نقطوں کے. اردو میں محاورہ ہے بے نقط سنانا، یعنی فحش گالیاں دینا، مغلظات بکنا. اور اگر یہاں جملہ معترضہ کے طور پر یہ سوال اٹھایا جائے کہ گالیوں کو یا فحش گوئی کو یہ بے نقط سنانا، یہ ایسا کیوں کہا جاتا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ بعض لوگ جب گالی دیتے ہیں تو اس پر احتیاطاً نقطے نہیں لگاتے، یعنی جلدی جلدی میں جو منہ میں آیا بک دیا. تو اس لیے یہ محاورہ بن گیا کہ جی بے نقط سنانا، یعنی کسی صاحب نے جب کسی کو گالی لکھی یا کہی تو اتنی جلدی جلدی بے سوچے سمجھے وہ صاحب اپنے منہ سے کچھ نکالتے گئے کہ نقطے لگانے کا بھی ان کو خیال نہ رہا. تو حاصل کلام یہ کہ نقطہ کی جمع نقاط اور نقط دونوں ہیں، اور نقطہ جو کہ کاف کش والا ہے اس کی جمع جو ہے وہ صرف نکات ہے. نیز یہ کہ صحیح ترکیب جو ہے وہ نقطہ نظر یا نقطہ نگاہ یا نقطہ عروج یا نقطہ جوش ہے، یعنی دو نقطوں والا جو کاف ہوتا ہے وہ ہے. تو امید ہے کہ آج کی اس گفتگو سے آپ کی معلومات میں خاطر خواہ حد تک اضافہ ہوا ہوگا. اسی کے ساتھ اور دعاؤں کی درخواست کے ہمراہ وکیل آپ سے اجازت چاہے گا. اللہ حافظ.